hawli wala quwwata illa billah. تدائر في المطاعب وعاوز في البدر والنحر والخيبر والخندق والحنين أبا الحسن والحسين صلاة والسلام على سيدة الجليلة النبيلة المقدسة التي قالت صبت علي مصائب لو انها صبت على الايام سرنا ليام وعلى اولادها المعصومين الطيبين الطاهرين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد كونه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلاة اللهم صل على محمد وآل محمد talking about Islam as a submission. The difference man submit to his Allah subhanahu wa ta'ala. Result of that submission, he will never forget his Allah. And if he will not forget his Allah, he will not go away from the right path of Islam. Because he will believe that when he is in his house, he is in front of Allah. When he is in his office, he is in front of Allah. When he is in market, he is in front of Allah. According to his submission, he will remember his God. And if he will remember his God, he will never find the place where he can hide himself from Allah subhanahu wa ta'ala. As a teacher was teaching his pupils, and a person came, he saw and looked
best teacher is. Interesting very much in a particular child, a pupil. Always he is addressing him, that particular child. Always he call him to sit near to him. Once he asked from that teacher, these all are your pupils. Why do you like more this child from the other children? He said, the teacher answered him, that just with an experience, I would like to answer this question. He said, just you bring some birds and knife. That man collected some birds, and the teacher gave to all children these birds, one to each child, and then said to those children that you go and slaughter these birds in a place where no one see you at the time of slaughtering. The old children went away. Some of them were slaughtering that bird behind of some walls. Some of them were finding out some ditches where they can hide themselves from the people. And they all slaughtered the bird, came back with these slaughtered birds, but the certain child did not come back yet. And after some time, when he came back, the teacher and that person saw and looked that that child did not slaughter that bird. When he came near to the teacher, teacher asked him, why you did not slaughter this bird? He said that I went behind the walls. I went within the rooms. I went into the dark places. But wherever I went, I felt that someone is seeing me and looking at me. And I did not slaughter because of this. He said, who was that who looking at you? He said, an answer, that I never found a place where I can hide myself from Allah subhanahu wa ta'ala. So I did not slaughter this one. So if a man believe on Allah subhanahu wa ta'ala, he will never find the place where he can hide himself from Allah subhanahu wa ta'ala. And if he believe on this
that he will never hide himself from Allah. He will never disobey Allah subhanahu wa ta'ala. He will be always obedient to his Allah subhanahu wa ta'ala. Because whenever he will try to disobey and he felt this thing that Allah is looking at me, he will stop himself. He will never do any wrong action against the rules and the regulations of Islam. So if a man, when he does the things which are against the Islam, why he does? Because he does not believe that Allah is looking at him, or he does not believe on his religion. Otherwise, these two things will never get together. That a person is believing on Allah subhanahu wa ta'ala, and then he is disobeying Allah subhanahu wa ta'ala. As when a person will disobey these old laws which are for the countries and these rulers who are ruling our countries, if we will find that the authority of this law are looking at us, we will never go against that law. The similar thing is for Islam. But if I believe that these authority are more powerful than Allah, na'udhu billah min zalik, then I will fear more than Allah subhanahu wa ta'ala from these authority. And practically, I do fear these authorities more than Allah subhanahu wa ta'ala. Because in front of them, I do not go against their law, but in front of Allah, I go against the law of Allah subhanahu wa ta'ala. This is the main thing. But we don't understand. But we are not trying to understand. If we will try to understand that the Allah is present in everywhere and every place, and he ordered us to follow his order, we accept and submit that he is our Lord and he is our Allah, then we will never go against his law. Salam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Aur yahi cheez hai. Yahi baat hai. Hame dar lagta hai. خوف آتا ہے, ہمیں شرم آتی ہے, ہم یہ فیل کرتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے اسلام کو پریکٹس کرتے ہوئے. اسلام کی پریکٹس میں لوگ یہ کہیں گے, آکورڈ لگتا ہے کہ لوگ یہ کہیں گے, لوگ یہ کہیں گے کہ یہ اسلام کے مطابق لائف کیوں گزار رہا ہے.
awkward hai. Daadi rakhunga to log kahenge ki daadi rakh li, awkward si cheez. Hijab mein maa behan jayegi to awkward si cheez hai, log kya kahenge. Logon ki malamat se darta hoon main. Aur nauz billah min zalika, Allah ki malamat se main nahi darta. Baat kya hai? Society mujh par malamat karti hai. Main feel karta hoon ki society mujhe malamat karegi is baat ke upar. इसलिए मुझे ये काम नहीं करना चाहिए, लेकिन अल्लाह से मैं उतना नहीं डरता जितना मैं अपनी सोसाइटी से डरता हूँ. अगर अल्लाह से भी मैं उतना ही डरता होता तो कम से कम मैं अल्लाह की लानत और मलामत को भी सुनता कि यहाँ पर अल्लाह मेरे ऊपर कर्ज कर रहा है, लानत कर रहा है. इसलिए एक तरफ सोसाइटी की लानत है, एक तरफ अल्लाह की लानत है. या तो मैं सोसाइटी की लानत से बचूं या अल्लाह की लानत से बचूं. इसीलिए डर पैदा होता है, इसीलिए खौफ पैदा होता है. सोसाइटी को मैं अल्लाह से बड़ा समझता हूँ, माज अल्लाह. प्रैक्टिकली जहनों में ये बातें नहीं होती हैं, लेकिन प्रैक्टिकली ऐसे हो रहा होगा. प्रैक्टिस में ऐसी बातें आ रही होती हैं जहनों के अंदर, अगर ये चीजें ना हो. सोसाइटी को मैं बड़ा समझता हूं. नमाज पढ़ूंगा यहां पर, सोसाइटी कहेगी है देखिए नमाज पढ़ने वाला आगे. यहां पर अगर इस तरीके से कोई अच्छी बात करूंगा, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक करूंगा, सोसाइटी मुझे अच्छा समझेगा. दोस्तों, जब तक मैं ये डर अपने दिल के अंदर सोसाइटी का रखूंगा और मैं अल्लाह के डर से सोसाइटी के डर को ज्यादा पावर दूंगा और प्रेफरेंस दूंगा, तो कभी भी मैं अल्लाह के दीन के अंदर, इताअत के अंदर आगे नहीं बढ़ सकता. जब मेरे दिल और दिमाग के अंदर यह बात आ जाएगी कि अल्लाह की लानत और मलामत बड़ी है सोसाइटी की लानत और मलामत से, रसूल की लानत और मलामत बड़ी है सोसाइटी की लान और तान से, आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम की लान और तान बड़ी है सोसाइटी की लान और तान से, जब मैं इस अंदाज के साथ सोचूंगा तो फिर मेरे दिलो दिमाग के अंदर बात आएगी कि हाँ, सोसाइटी कुछ कहती रहे, मुझे अपने आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम की लान तान से बचना है और उनसे बचने के लिए सलवात पढ़िए. फिर मैं कभी भी इस तरीके से गुस्ताख अल्लाह के सामने नहीं होऊंगा. इस तरीके से सिर्फ अटेंशन ड्रा कर रहा हूं कि क्या इस तरीके से भी हम सोचते हैं कभी या नहीं. बाज चीजें ऐसी होती हैं कि होती रहती हैं, लेकिन इंसान की तवज्जो नहीं होती कि ये बात कितनी गलत तरीके से एक आगे बढ़ रही है, कितने गलत तरीके से इंसान अपनी जिंदगी को आगे बढ़ा रहा है. और जब इस किस्म की चीजें जहन के अंदर, इसीलिए एक शख्स जब आया इमाम जैनुलाब्दीन अलैहिस्सलाम की खिदमत में, तो गुस्ताख किस्म का शख्स, गुनाहगार किस्म का शख्स, नाफरमान किस्म का शख्स, मौलाओं से ये नसीहत कर रहे हैं, पहले तीन काम कर लो, फिर उसके बाद जो तुम्हारा दिल में आए, जी में आए, गुनाह कर ले. कौन कौन से तीन काम? ये जो अल्लाह है ना हमारा, इसके बगैर अपना कोई दूसरा अल्लाह बनाना, फिर जो दी में आए कर. दूसरी बात, ये जो हमारा अल्लाह है उस अल्लाह की जमीन से निकलकर किसी दूसरे अल्लाह की जमीन में चला. तीसरी बात,
اس اللہ کی حکومت کی باؤنڈری سے نکل جاؤ اور پھر جو جی میں آئے کر لو. گناہگار کے لیے معصوم یہی ہمیشہ قیامت تک کے لیے درس دے رہے ہیں. ان تینوں چار چیزوں کے لیے تیار ہو جاؤ اور جب یہ کر لو گے تو پھر جو جی میں آئے تمہارا گناہ کر لو, تمہیں کوئی روکنے والا نہیں. جب تک اس اللہ کو مان رہے ہو جو ہر وقت حاضر ہے, موجود ہے, رگ حیات سے بھی قریب ہے, اس وقت تک اس کے حضور میں گناہ سے بھی تمہیں بچنا پڑے گا. جب تک اس کی زمین کے اندر رہ رہے ہو, اس کی حکومت کے اندر رہ رہے ہو, اس وقت تک اس اللہ کے حکم کے مطابق تمہیں زندگی گزارنی پڑے گی, ورنہ نہیں بچ سکتی. ہاں یہ دوسری چیز ہے کہ اللہ کی پکڑ ایسی نہیں ہوتی. اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے تو کیا کوئی باہر جا سکتا تھا؟ کوئی بھی باہر نہیں جا سکتا, کوئی بھی باہر نہیں جا سکتا. کہہ دیتا جس کو سیدھا ہونا ہے ہو جائے, ورنہ ملک الموت کو بھیجتا. کون انکار کرتا؟ کوئی بھی نہ کرتا. لیکن اس لیے کہ اللہ جانتا ہے, اللہ جانتا ہے جائیں گے کہاں, گناہ کر کے جانے کہاں والے ہیں, کدھر نکل جائیں گے. یعنی جس کے قبضہ قدرت میں یہی چیز ہے کہ دنیا کے جتنے بھی قانون ہیں وہ اسلام کے مقابلے میں ہمیشہ ہیچ نظر آئے ہیں, کہ جس قانون کو آپ دیکھیے اس کی لمٹس ہیں, اس کے حدود ہیں, اس کی باؤنڈریز ہیں, لیکن اسلام ایک ایسا لا اور ایک ایسا قانون ہے کہ جس کی کوئی باؤنڈری نہیں. اگر اس قانون کے اندر سے کوئی نکل گیا تو وہ آزاد ہو گیا. آسٹریلیا کا قانون جو ہے وہ آسٹریلیا کی باؤنڈریز کے اندر رہے گا. اگر ایک انسان یہاں کی باؤنڈری کو کراس کر گیا, اب اس کے بعد آسٹریلیا کا قانون اس کے اوپر نہیں کیا جا سکتا, نہیں نافذ کیا جا سکتا. اسی طریقے سے یورپ کے کسی کنٹری کا پاکستان کی حدود میں کوئی بھی جرم کر کے بھاگ کے آ گیا آسٹریلیا کے اندر, آسٹریلیا میں جرم کر کے وہاں چلا گیا انڈیا میں, تو قانون سے بھاگ سکتا ہے ہر قانون سے انسان, لیکن اسلام وہ ہماگیر قانون ہے کہ جس سے انسان کبھی بھی کہیں بھی بھاگ کر نہیں جا سکتا. اس لیے کہ یا تو کوئی دوسری کسی دوسرے خدا کی زمین ہوتی تو وہاں پر جا کر زندگی گزار لیتا. جہاں بھی جائے گا وہاں پر اللہ کا قانون نافذ رہے گا. جہاں بھی پہنچے گا وہاں پر اللہ کا قانون نافذ رہے گا. جب جہاں بھی پہنچے گا اللہ کا قانون نافذ رہے گا تو بھاگ کر جائے گا کہاں؟ یہ دنیا کے قانون ہیں کہ جن کے ہاتھ بند ہوتے ہیں کہ جب انسان کے اوپر کبھی کبھی سزائیں بھی نہیں دے سکتے, نہیں دے سکتے. ایک آدمی جو سوسائڈ کر لے, جرم کیا ہے قانون کے مطابق, یہاں کے قانون کے مطابق, ہر دنیا کے اکثر قانونوں کے اندر ہے کہ جرم ہے, سوسائڈ نہیں کر سکتا. لیکن جب سوسائڈ کر لے اور وہ بیچارہ ختم ہو جائے, اب اس کے بعد ان کو کہیے, قانونوں کو کہیے کہ اس کو سزا دے دیں. کوئی ہے قانون؟ کیا سزا کیا ہے, پنشمنٹ کیا ہے؟ نہیں. یہ اسلام ہے کہ جس کی حدود اور جس کی باؤنڈریز اتنی پھیلی ہوئی ہیں کہ چاہے اس دنیا کے اندر اس زندگی میں انسان رہے تو اللہ کے قانون سے باہر نہیں جا سکتا, اور اس دنیا کے بعد جائے گا تو اللہ کے حدود اور باؤنڈریز کے باہر نہیں جا سکتا. اللہم صلی محمد و آل محمد. اور وہ باؤنڈریز اسی لیے میرے اور آپ کے سامنے جو کھینچی گئی ہیں دعائے معصومین علیہ السلام کی زندگیوں کے ذریعے سے, ائمہ معصومین کی زندگیوں کے ذریعے سے. دیکھو, تمہیں اگر اللہ کے قانون کے مطابق کوئی تو ہونی چاہیے. یہ انبیاء اور معصومین کی زندگیاں جتنی بھی ہیں یہ میرے اور آپ کے لیے یہ نمونہ عمل ہیں, اس طریقے سے کہ کوئی تو انسان دنیا میں ہونا چاہیے کہ جس کو مثال رکھ کر, سامنے رکھ کر انسان جو ہے وہ اپنی زندگی کو گزارے. اور یہی چیز ہے کہ جتنی کمپلیٹ زندگی ہوگی, اللہ کے قانون کے مطابق جتنی زندگی بہترین گزری ہوگی, اتنا ہی اس زندگی کو نمونہ حیات زیادہ بہتر طریقے سے سمجھا جا سکے گا. اور یہی چیز ہے کہ دنیا کے جتنے بھی قانون بنائے جاتے ہیں ان قانونوں کے لیے کوئی میرے اور آپ کے پاس ایسی نمونہ نہیں موجود ہوتا کہ
انسان کے اندر یہ بہترین انسان ہے کہ جیسا اس نے اس قانون کو فالو کیا ہے ویسا کسی نے نہیں کیا جیسا یہاں آسٹریلیا میں اس قانون کو کسی نے فالو کیا ہے وہاں کیسا نہیں کیا اب یہاں پر کسی قانون کے پاس کسی لا کے پاس ایسے نمونے حیات موجود نہیں ہے کہ جنہوں نے اس قانون کے مطابق زندگی کمپلیٹ مکمل کی ہو لیکن صرف اسلام ایسا ہے کہ جو ہر موقع پر مجھے اور آپ کو نمونے حیات بھی دیتا چلا جا رہا ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد اور وہی نمونے حیات میرے اور آپ کے لیے ہے اور اسی وجہ سے کہا اسی وجہ سے میں نے عرض کیا تھا دین سارے کا سارا جو بھی بیان ہوتا ہے اگر پورے کے پورے ریلیجن کے پرنسپلز اور فروعات برانچز ساری کی ساری بیان کر دی جائیں تو جب تک وہ اس اسلام کے مطابق ایک کمپلیٹ لائف نہ دکھائی جائے اس وقت تک اسلام کمپلیٹ نہیں ہوتا اور یہی چیز تھی یہی بات تھی کہ رسول عربی نے غدیر کے میدان میں علی ابن ابی طالب کو دکھا کر دنیا کو بتا دیا کہ دیکھو اگر اسلام کی کمپلیٹ لائف تمہیں چاہیے تو یہ علی ابن ابی طالب ہیں اس لیے کہ جب تک رسول ہیں رسول کو دیکھتے رہو گے اور رسول کے بعد اب اگر کمپلیٹ اسلامی زندگی چاہتے ہو تو وہ علی ابن ابی طالب کے اندر ملے گی اللہم صلی علی محمد ورنہ اسلام مکمل نہیں ہوتا کیوں نہیں اس نمونے کے بغیر مکمل نہیں ہوگا اسلام پریکٹیکل مذہب ہے لائے کوئی زندگی اس طریقے سے مکمل حیات ایسی زندگی دنیا کی جس زندگی میں علی جیسی زندگی معلوم موجود ہو ایسی زندگی کوئی نہیں لا سکتا اور یہی چیز ہے اب اگر کوئی شخص یہ سوچے کہ شیعہ علی ابن ابی طالب کو مانتے ہیں میں کہوں گا نہیں ایسا مت سوچیے ایسا مت سوچیے اس لیے کہ پوری علی کی زندگی مجھے کسی وقت یہ نظر نہیں آتا علی نے کہا ہو کہ مجھے تم ولی مانو علی نے کہا ہو کہ مجھے تم کل ایمان مانو علی نے کہا ہو کہ تم مجھے رضا الہی مانو علی نے کہا ہو کہ تم مجھے اولی الامر مانو کسی موقع پر مجھے ایسا نظر نہیں آتا یہاں تک کہ غدیر کے میدان میں اللہ سبحانہ وتعالی اعلان کرانے والے رسول اعلان کرنے والے لوگ مبارکباد دینے والے ہر جگہ سے آواز بلند ہو رہی تھی لیکن کیا کوئی مجھے بتائے علی نے بھی کچھ کہا اس موقع پر کچھ بھی نہیں علی کسی موقع پر یہ نہیں کہہ رہے کہ مجھے مانو کون کہہ رہا ہے کس نے کہا برد الایمان کلو الی الکفر کل کس نے کہا ضربۃ علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین کس نے کہا انا مدینۃ العلم وعلی جن بابها کس نے کہا کہ میں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ کس نے کہا کہ علی کے ہاتھ کی ایک ضربت ثقلین کی عبادت سے بہتر کس نے علی کو کل ایمان کہا کس نے علی کو اپنا بھائی کہا کس نے علی کو مشکل کشائے کائنات کہا کس نے کہا ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ کس نے کہا انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون کس نے کہا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا کس نے کہا کل شئ احسیناہ فی کتاب مبین فی امام مبین
किसने ये सारी चीजें या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल औलिल अम्र मिनकुम, ये तमाम की तमाम चीजें अली इब्ने अबी तालिब के बारे में कौन कह रहा है, या रसूल कह रहा है या खुदा कह रहा है? तब ये मत कहिए कि हम अली को मानते हैं, बल्कि ये कहिए कि हम अल्लाह और रसूल को मानते हैं अली को मानकर, और जो अली को नहीं मानता है ये मत कहिए कि वो अली को नहीं मानता बल्कि वो अल्लाह और रसूल को नहीं मानता। इसलिए कि अली अपनी तरफ से कभी ये नहीं कह रहे हैं कि मुझे मानो, बल्कि खुदा और रसूल कह रहे हैं कि मानो अली को। अगर खुदा और रसूल न कहते कभी कोई न माने, हर मौके के ऊपर। अब जिस जिसके बारे में खुदा और रसूल ने ऐसा कहा हो जैसा अली के बारे में कहा है, तो हम उसको भी मान लें, कोई इतराज नहीं, कोई ऑब्जेक्शन नहीं। इसलिए कि खुदा और रसूल को अगर अली से बेहतर कोई मिलता इंसान, तो यकीनन उसके बारे में कहते, और यकीनन नहीं मिल सकता, इसलिए कि जिस अली के बारे में खुद खुदा और रसूल ये कह रहे हो कि ऐ रसूल जैसा अली को मैंने और तुमने समझा है, ऐसा कायनात में कोई दूसरा नहीं समझ सकता। कायनात के अंदर रसूल अरबी जो इस्लाम लेकर आ रहे हैं, उस रसूल के साथ जिंदगी गुजार कर, पूरी जिंदगी में रसूल जिस जिंदगी को इस्लामी जिंदगी बनाकर दुनिया के सामने पेश कर रहे थे, हर मौके के ऊपर, अगर अली इब्ने अबी तालिब को, यानी अगर यूं कहूं कि अगर अली और अली के बाप को रिसालत की तबलीग से अलैहदा कर दिया जाए, तो रिसालत की तबलीग मुकम्मल नहीं होती। मक्के की जिंदगी में अगर अबू तालिब को अलैहदा कर दिया जाए, और मक्के के बाद फिर मदीने की जिंदगी में अगर अली को अलैहदा कर दिया जाए, तो तारीख इस्लाम मुकम्मल नहीं हो सकती है। और जब मुकम्मल नहीं होती है, तो वो कैसे, जैसा अली की जिंदगी होगी वैसी किसी दूसरे की जिंदगी नहीं हो सकती है। और यही चीज है कि अली के घर में पलने वाले हर शख्स की जिंदगी ऐसी है कि जिस जिंदगी को नमूना हयात बनाया जा सकता है, हर जिंदगी को। अब अली की जिंदगी तो बहुत बुलंद है, अली की जिंदगी बहुत बुलंद है, उसको समझना बड़ा मुश्किल, उसको समझना बड़ा मुश्किल है। इस घर के अंदर पलने वाले गैर मासूम बच्चे भी इतनी अजमत रखते हैं, गैर मासूम बच्चे भी इतनी अजमत रखते हैं कि वो मेरे और आपके लिए नमूना है, मेरे और आपके लिए। ये इस्लाम इमाम नहीं, मासूम नहीं, इस्मत के दर्जे पर फाइज नहीं, लेकिन ये सब कुछ न होते हुए अजीजा ने घरान, अगर मासूम किसी गैर मासूम को कह दे, मासूम किसी गैर मासूम को कह दे कि ये जवान वो जवान है कि जिसकी सिर्फ शक्ल नबी आजम से नहीं मिलती, बल्कि सीरत भी, दार भी नबी आजम से मिलता, मामूली बात नहीं, सुनते रहते हैं आप, मामूली चीज नहीं है कि मासूम इमाम कहे कि अल्लाह गवाह है ना कि अब मैं ऐसे नौजवान को भेज रहा हूं इस जालिम कौम के सामने कि जो शक्लो सीरतो किरदार में तेरे नबी से मुशाबे है। मामूली चीज नहीं, सूरत में मुशाबे हो जाना एक खानदान के बच्चे का आसान है, लेकिन सीरत और किरदार के अंदर मुशाबे होना बड़ी अजमत है शहजादे के, मामूली चीज नहीं है। किसके किरदार के साथ मुशाबेहत दी जा रही है, और सूरत में जो मुशाबेहत दी गई है सिर्फ दो शख्सियतों को, एक हमारे इमाम जमाना अजलल्लाह फरजहू, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد،
اور دوسرے شہزادے علی اکبر کو کہ امام زمانہ کی شکل و صورت پوری کی پوری نبی اعظم کی طرح اور علی اکبر اور پھر اس کے بعد سیرت یقیناً یہ امام ہے سیرت وہی ہوگی لیکن غیر معصوم کا مشابہ ہو جانا کسی عام معصوم سے نہیں بلکہ خاتم الانبیاء کی عصمتوں کے ساتھ مل جانا یہ علی کے گھرانے کا کام ہے کسی دوسرے کا کام نہیں یہ علی ابن ابی طالب کا گھرانے کا کام ہے کہ کردار علی اکبر کے بارے میں امام حسین یہ کہتے ہیں کہ میں اب ایسے نوجوان کو بھیج رہا ہوں کہ جو نوجوان کردار رسول کے ساتھ اپنے کردار کو ملا کر لے گیا ہے اپنی زندگی کردار رسول کے ساتھ اور وہی نوجوان جب زندگی کے دن گزار رہا ہے اس کی عمر نوجوانوں کے لیے درس ہے نوجوانوں کے لیے اور اگر نوجوان جس کے دل میں علی اکبر کی محبت یاد کرے تو یقیناً کم از کم وہ اذان جو صبح عاشورہ کو علی اکبر نے آخری اذان کی کربلا کے میدان اس اذان کو نوجوان یاد کرے کہ اس اذان کے ذریعے سے قیامت تک کے لیے علی اکبر اپنے ہمسن نوجوان کو نماز کی طرف بلا رہے ہیں کہ اے نوجوان تمہارے لیے نمونہ عمل کربلا کے اندر اگر کوئی ہے تو وہ شہزادہ علی اکبر اور معمولی نہیں رسول کی شکل رکھنے والا رسول کی شبیہ کہ آل محمد جب کبھی چاہتے رسول کی زیارت کرنا رسول کے بعد تو علی اکبر کی زیارت کا کیا کرتے تھے علی اکبر کی زیارت کیا کرتے تھے اور امام حسین بعض اوقات تاریخ میں آتا ہے کہ کئی کئی گھنٹے علی اکبر کو اپنے سامنے بٹھاتے تھے اور سامنے بٹھا کر باپ کے سامنے بیٹا بیٹھا ہوا ہے سر جھکا کر اور باپ صرف بیٹے کے چہرے پر دیکھ رہا ہے لیکن بیٹا آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھ پوری زندگی میں 18 سال کی زندگی میں بیٹا آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتا یہاں تک کہ کربلا کے میدان میں پہنچ جاتا اور جب کربلا کے میدان میں پہنچتا ہے عزیزان گرامی سب نے آ کر اجازت مانگی قاسم آئے حضرت عباس آتے رہے دوسرے ساتھی آتے رہے لیکن تاریخ مجھے اور آپ کو یہ نہیں بتاتی کہ کبھی آ کر علی اکبر نے کہا بابا مجھے بھی جنگ کی اجازت دیجیے کیوں علی اکبر جانتے تھے جب میرا وقت آئے گا بابا خود بلا کر مجھے بھیجیں گے جب میرا وقت آئے گا بابا خود بلا کر مجھے بھیجیں گے اور یہی چیز ہے کہ جب وقت آیا تو علی اکبر کو امام حسین نے خود بلایا بلانے کے بعد ایک مرتبہ کہا اپنے خیمے میں جناب زینب تشریف فرما ہے جناب سکینہ تشریف فرما ہے اور جناب ام کلثوم بھی تشریف فرما ہے علی اکبر جب آئے خیمے میں ماں کے خیمے سے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے علی اکبر کو اپنے سامنے کھڑا کیا اور اس کے بعد یہ کہا قاسم کی لاش آ چکی ہے اور امام علیہ الصلوۃ والسلام علی اکبر کو سامنے کھڑا کر کے اب اس کے بعد یہ کہتے ہیں اکبر بیٹا تم تیاری کرو اکبر تیاری کرو میدان میں جانے کے لیے عزیزان گرامی علی اکبر 18 سال کی جناب لیلہ کی کمائی ہم شکل پیمبر میدان میں جانے کے لیے تیاری کے لیے جب خیمے میں کھڑے ہیں باپ کے سامنے ایک مرتبہ یہ ارشاد فرماتے ہیں اکبر بیٹا میں خود تمہیں تیار کراؤں گا اور یہ کرو اپنا امامہ اپنی دستار لے آؤ اکبر امامہ لے آتے ہیں اور جب علی اکبر امامہ لے آتے ہیں تو اس کے بعد کیا کرتے ہیں امام علیہ الصلوۃ والسلام جناب زینب سے ارشاد فرماتے ہیں زینب بہن آپ ذرا ایک دفعہ تھوڑی دیر کے لیے دوسرے خیمے میں چلے جائیے
جناب زینب نے کہا کیا ہو سر کہ میں اپنے جوان بیٹے کو مرنے کے لیے تیار کرنا چاہتا ہوں. امام حسین نے جب اپنے جوان بیٹے کو مرنے کے لیے تیار کرنے کے لیے کہا, جناب زینب نے کہا کہ حسین کیا اکبر بھی اب جائے گا؟ ہاں بہن, اکبر کی باری آئی. جناب زینب دوسرے خیمے میں چلی گئی. دوسری بیبیوں کو, ایک ایک بیبی کو دوسرے خیمے میں امام علیہ السلام نے بھیج دیا. اور عزیزان گرامی, وہ وقت آیا کہ ایک ننی سی بچی نے آ کر امام کے دامن کو پکڑا, بابا کیا میں بھی یہاں سے چلی جاؤں؟ ہاں سکینہ بیٹا, آپ بھی چلی جاؤ, اس لیے کہ آپ بھی اکبر کو تیار ہوتے نہیں دیکھ سکو گی. عزیزان گرامی, جب اس طریقے سے باپ اور بیٹا اکیلا کھڑے ہیں اب خیمے کے اندر, ذرا تھوڑی سی جن کے جوان بیٹے ہیں اپنے ذہنوں کے اندر یہ نقشہ دہرائیے کہ خیمے میں, کربلا کے میدان میں, 3 دن کا بھوکا اور پیاسا 18 سال کا کھڑیل جوان بیٹا باپ کے سامنے کھڑا ہوا ہے اور باپ دیکھ رہے ہیں. اکبر کی نظر زمین پر ہے. امام علیہ السلام امامے کے پیچ اکبر کے سر پر باندھ رہے ہیں, یہاں تک کہ تات الحنک باندھا. جب تات الحنک باندھا, اب اس کے بعد امام علیہ السلام نے ایک ہاتھ اکبر کے سر پر رکھا, ایک ہاتھ اکبر کی ریش مبارک کے نیچے رکھا اور سر کو بلند کر کر کے, ہاں اکبر, آخری وقت میں بابا کے چہرے کی طرف دیکھتے جاؤ. اکبر نے آنکھ اٹھائی, باپ بیٹا کی آنکھوں میں آنسو جاری ہیں. باپ بیٹا کئی دیر تک روتے رہے اور جب رونا بس ہوا, اب کہا بیٹا جاؤ پھپھی اما کو الوداع کہو, جاؤ پھپھی اما کو الوداع کہو. جناب علی اکبر آتے ہیں جناب زینب کو الوداع کرنے کے لیے, جناب زینب کو الوداع کرنے کے لیے, اور کہتے کیا ہے, پھپھی اما, پھپھی اما, میں آپ کا بیٹا ہوں, یقیناً آپ کا بیٹا ہوں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس لیے کہ جناب زینب اون محمد سے اتنا پیار نہیں کرتی تھی جتنا اکبر سے پیار تھا. جناب زینب کے سامنے علی اکبر یہ کہتے ہیں, پھپھی اما, آپ کا مجھ سے یقیناً پیار ہے, لیکن اگر آپ کا بیٹا ہو اور بتول کے بیٹے پر کوئی مصیبت آ جائے تو آپ کیا کریں گی؟ جناب زینب نے ارشاد فرمایا, اکبر بیٹا سمجھ گئی ہوں, باپ نے سمجھا کر بھیجا ہے. بیٹا پہلے جاؤ اپنی ماں سے اجازت مانگو. اکبر آتے ہیں اپنی ماں جناب لیلہ سے اجازت لینے کے لیے, اور جب جناب لیلہ سے اجازت لینے کے لیے آتے ہیں, اب اس کے بعد جناب علی اکبر جناب لیلہ سے اجازت لینے کے لیے پہنچتے ہیں, ماں سے اجازت ملی, ماں سے اجازت مل گئی. جناب علی اکبر ماں سے اجازت لے کر نکلتے ہیں. امام حسین علیہ السلام, عزیزان گرام, امام علیہ السلام اپنے اس نوجوان بیٹے کو گھوڑے پر سوار کرتے, گھوڑے پر سوار کیا, اور جب گھوڑے پر سوار کیا, جو جوان اولاد رکھتے ہیں بہتر جانتے ہیں کہ جب باپ اپنے بیٹے کو رخصت کر رہا, کسی نے لقمان سے پوچھا, کسی, کیا موت سے بھی کوئی سخت چیز ہے, موت سے بھی کوئی سخت چیز ہے انسان کے لیے؟ اس نے کہا, ایک چیز سخت ہے موت سے. موت سے سخت کیا چیز ہے؟ کہ اگر کسی کا جوان بیٹا ہو اور وہ جوان بیٹا کچھ مانگ رہا ہو اور باپ وہ اس کی فرمائش پورا نہ کر سکتا ہو. تو دوستو, جب اکبر نے پانی کا گھونٹ مانگا ہوگا اپنے بابا سے, تو باپ کے دل پر کیا گزری ہوگی؟ باپ اسی اکبر کو تیار کر رہے اس انداز کے ساتھ کہ گھوڑے پر سوار کیا. گھوڑے پر جب سوار کیا, آہستہ آہستہ کہہ رہے ہیں, خدا حافظ, فی امان اللہ, اکبر بیٹا میدان میں جائیے. اکبر آگے آگے گھوڑے پر جا رہے ہیں, یہ کیا دیکھتے ہیں کہ باپ کے امامے کے پیچ کھل چکے ہیں, گردن میں آ چکے ہیں, اور بابا آہستہ آہستہ پیچھے پیچھے چل رہے ہیں. علی اکبر نے پیچھے مڑ کر دیکھا, کہا بابا میں خدا حافظ کہہ آیا ہوں. نہیں بیٹا, ایک مرتبہ اور سینے سے لگ کر جاؤ, اس لیے کہ اکبر جیسا بیٹا حسین سے جدا ہو رہا ہے. عزیزان گرامی,
نبی اکبر زمین میں اترے باپ کے ساتھ پھر سینے پر لگے خدا حافظ کہہ کر گھوڑے پر سوار ہو گئے ادھر گھوڑے پر سوار ہو کر اکبر تھوڑی دور چلے یا پیچھے سے آواز آئی اکبر ذرا رک جاؤ اکبر رکتے ہیں پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں خیمے کے دروازے پر جناب وزا کھڑی ہے جناب وزا یہ کہتی ہیں اکبر اگر خیمے میں واپس نہ آئے تو قیامت بپا ہو جائے گی اکبر اگر نہیں آ سکتے تو میں قناعت کا دروازہ ہٹاتی ہوں گھوڑے کی سینگ سے چھپ کر دیکھو اندر کیا ہو رہا ہے عزادار و اکبر نے وہیں سے سینگ سے چھپ کر دیکھا سید سجاد ایک ٹوٹا ہوا نیزہ لے کر خیمے میں بڑھ رہے ہیں اور کہتے ہیں اکبر ہمیں خدا حافظ نہیں کہو گے اکبر ہمیں خدا حافظ نہیں کہو گے اکبر واپس آئے سید سجاد سے خدا حافظ کہا خدا حافظ کہنے کے بعد عزادار و اکبر اب چلتے ہیں میدان میں اکبر میدان میں چلتے اکبر جیسا بیٹھا میدان کربلا میں ہو اکبر جیسا بیٹھا اور دوستو ماں کو چین آیا ہوگا ماں کو اطمینان ہوگا ماں سکون سے بیٹھی ہوگی مرنا یاد رکھیے عزیزان گرامی یہ علی کے گھرانے کی تعلیم تھی یہ علی کے گھرانے کی تعلیم تھی یہ جوں ہی اکبر خیمے سے باہر نکلا لیلہ نے مصلی عبادت میں جا لیا لیلہ اپنے خیمے میں مصلی عبادت پر بیٹھی اللہ کے حضور سجدے میں گر پڑی ہے اکبر میدان میں گیا ہے لیکن پھر بھی اللہ یاد ہے اور اللہ کو نہیں بھولی ہے اس انداز کے ساتھ سکھا رہی ہے کہ چاہے کتنی بڑی مصیبت کیوں نہ ہو اللہ کبھی نہیں بھولا کرتے مصلی عبادت پر بیٹھی ہیں ہاں نظر اپنے آقا پر ہے جناب زینب خیمے کے دروازے پر بیٹھی ہیں جناب فضا جناب خیمے کے دروازے پر ہیں ایک مرتبہ اسی انداز کے ساتھ نظروں کا تار لگا ہوا ہے نظروں کا تار کس انداز کے ساتھ حسین کی نظر اکبر پر حسین ایک ٹیلے پر کھڑے ہوئے اپنے جوان بیٹے کی جنگ دیکھ رہے ہیں جناب فضا کی نظر حسین کے اوپر اور جناب زینب کی نظر جناب فضا کے اوپر جناب لیلہ کی نظر جناب زینب کے اوپر عزیزان گرامی اس انداز کے ساتھ اکبر واپس بھی آئے پھر گئے اور تھوڑی دیر گزری یا ایک مرتبہ امام حسین کے چہرے کا رنگ بدلا امام کے چہرے کا رنگ بدلنا تھا یا فضا خیمے کے دروازے پر بیٹھ گئی فضا کا بیٹھنا تھا یہ جناب زینب نے پکارا وا اکبر ادھر وا اکبر کی آواز آئی ادھر لیلہ نے سر سجدے میں رکھا میرے اللہ تیرا شکر ہے تو نے میری قربانی کو قبول کر لیا عزیزان گرامی امام پہنچتے ہیں راوی یہ کہتا ہے کہ امام علیہ السلام جب اکبر کی آواز پر نکلے ایک مرتبہ امام کی حالت یہ تھی امام اٹھ رہے تھے بیٹھ رہے تھے کئی مرتبہ امام اٹھے اور بیٹھے اٹھتے بیٹھتے امام علیہ السلام اکبر کے پاس پہنچے یہاں تک کہ بعض روایتوں میں یہ بھی آتا ہے دوستو بعض روایتوں میں ہمت نہیں ہوتی لیکن بعض روایات میں ملتا ہے ان روایات کی وجہ سے صرف ذکر کرنا چاہتا ہوں عزیزان گرامی وہ بی بی جو اپنے ماں کے جنازے میں نہیں نکلی وہ زینب کہ جو اپنے باپ کے جنازے میں نہیں نکلی وہ زینب کہ جو دن کی روشنی میں کبھی نہیں نکلی ادھر اکبر کے بعد حسین پہنچے ادھر دیکھا کہ زینب موجود ہے آواز دے کر کہا زینب ابھی کربلا میں حسین زندہ ہے ابھی باہر نکلنے کا موقع نہیں آیا اتنا سننا تھا جناب زینب واپس خیمے میں آ گئی اور عزیزان گرامی اب اس کے بعد امام علیہ السلام جوان بیٹے کے پاس بیٹھ جاتے ہیں جوان بیٹے کے پاس بیٹھے ہیں لاش کو اٹھانا چاہتے ہیں ابھی رمق حجال باقی ہے اٹھانا چاہتے ہیں اور اٹھانے کے لیے اتنا عرض کرتے ہیں اتنا فرماتے ہیں اکبر بیٹا ایک ہاتھ اس طرف سے میری گردن میں ڈال لو دوسرا ہاتھ دوسری طرف اکبر دونوں ہاتھ میری گردن میں ڈال لو اس لیے کہ جوان بیٹے کی لاش مجھ سے اٹھ نہیں سکے گی قاسم کی لاش کو اٹھا کر جا چکا ہوں عزیزان گرامی جناب علی اکبر
एक हाथ उठाकर अपने बाबा की गर्दन में डाल देते हैं, और जब एक हाथ अपने बाबा की गर्दन में डाला, दूसरा हाथ सीने पर रखे हुए हैं, तो एक मर्तबा इमाम ने ये इरशाद फरमाया, बेटा दूसरा हाथ भी उठाओ। अकबर का जवाब आया, बाबा ने देखा फल टूटा हुआ है, नहीं उठता है, नहीं उठता है। जब इस अंदाज के साथ अली अकबर ने जवाब दिया, तो आपने ये इरशाद फरमाया, एक मर्तबा अकबर बेटा तेरा हाथ हटाओ, हाथ का हटना था। यह इमाम अलैहिस्सलाम ने एक हाथ पर्ची के फल पर रखा, मदीने की तरफ मुंह किया और पुकार कर कहा, नाना आइए, इब्राहिम को लेकर आइए, बकरे इस्माइल को लेकर आइए, इस्माइल को लेकर के बकरे इब्राहिम किस तरीके से बकरे इस्माइल की कुर्बानी दे रहा है। और उसके बाद अकबर एक मर्तबा तड़पे, अकबर तड़पे, बाप ने लाश उठाई, खून बह रहा है, बाप लाश उठाकर अकबर इतना कहते हैं, बाबा बाबा एक मर्तबा अगर जिंदा माँ को देख लू, अपनी माँ को देख लू, तो बहुत मेहरबानी। अब इमाम अलैहिस्सलाम उठाकर आ रहे हैं, लाश आती है, जब खैमे के सामने रख दी जाती है, बीबियां इकट्ठी हुई, जनाबे ज़ैनब ने बयान किया, जनाबे सकीना ने बयान किया, जनाबे कुबरा आई और बयान कर रही है, खैमे के अंदर लाश रखी है, तमाम बीबियां वाह अकबरा की सदा बुलंद कर रही है। यह जनाबे विज़ा ने कहा, मौला हुसैन, मौला शहजादे अभी तक अकबर की माँ नहीं आई है, अकबर की माँ नहीं आई है। ये कहना था, जाओ अकबर की माँ को इत्तला दो कि अकबर की लाश आ चुकी है। यह विज़ा आई जनाबे लैला के खैमे में, क्या देखती है कि लैला खैमे की दीवारों के साथ हाथ मार रही है। विज़ा कहती है, लैला अकबर की लाश आ गई है, मैं क्या बताऊं, मुझे खैमे का दरवाजा नहीं मिल रहा, खैमे का दरवाजा नहीं मिल रहा। जनाब विज़ा ने हाथ पकड़ा, हाथ पकड़ कर ले आई जनाब अकबर की लाश पर, और जनाब अकबर की लाश पर जब ले आई, तो माँ बैठी है, माँ, वो माए कि जिनकी जवान औलाद है वो समझ सकती है, उनका दिल जानता है कि जवान बेटे की इस तरीके से लाश हो, तो जवान बेटी की लाश पर माँ क्या कुछ कर सकती है। अजीजाने गरामी, लैला अपने कड़ियल बेटे की लाश पर बैठी, एक मर्तबा अर्ज की, शहजादियो मैं अपने अकबर से आखिरी वक्त में तन्हाई में अलविदा होना चाहती हूँ, खुदा हाफिज कहना चाहती हूँ। शहजादियों ने मुँह फेर लिया, मेरे आका ताजदार हुसैन, अगर आप भी मुझे न देखें तो आपकी मेहरबानी, मैं अपने बेटे से तन्हाई में अलविदा होना चाहती हूँ। इमाम हुसैन ने भी रुख फेर लिया, तमाम बीबियों ने रुख फेर लिया, और थोड़ी देर के बाद फिजा की आवाज आई, हुसैन शहजादे देखिए लैला घर क्या रही है। इमाम ने मुड़कर देखा, लैला ने अपने हाथों में अकबर का खून लिया, अपने बालों में खिताब किया और कहा, अकबर मैंने मन्नत मानी थी जब तेरी शादी करूंगी, तो अकबर मैं अपने बालों का खिताब करूंगी। बातों की